लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर, उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, कल आपने देखा इशरा बाज़ार में एक खतून के साथ जो लोगों ने हरकत की, और उसकी ये वीडियो पहले आप देखें और फिर मैं आपको इसकी तफसीलात बताऊंगा और क्या हुआ उस खतून के साथ। और पहले ये आप ये वीडियो देखें, फिर इसकी सारी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। इस्लाम का मजाक खड़ा कर सर जी, आयत लिखी और खड़ी हो जाओ। साडे इस्लाम का मजाक है। एक साल से हम लोग इधर ESP के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी और वीडियो में जैसे लोगों का हजूम था, ये वाकया इशरा बाजार में पाकिस्तान चौक में ये पेश आया। एक खतून 1 बजे इशरा बाजार पाकिस्तान चौक में दाखिल होती है और लोगों ने जब उसके लिबास पे पड़ती है तो अरबी उसमें लफ्ज़ लिखे होते हैं पूरे लिबास में। ये बेसिकली अरबी डिज़ाइन का डिज़ाइनर हैं और ये अक्सर अरब में ये लोग मर्द और ख़वातीन ये लिबास पहनती हैं, क्योंकि इस पे लिखा हुआ था बेसिकली हलवा। हलवा के मतलब है कि मीठा, खूबसूरत, प्यारा, ये इसके मीनिंग है। और ये कैलीग्राफी की होती है बेसिकली डिज़ाइनर ने, और बहुत सारे अरब मुमालिक में ये खातून और मर्द हजरात इस तरह के ये डिज़ाइन कपड़े पहनते हैं। लेकिन पाकिस्तान में बेसिकली लैक ऑफ एजुकेशन की कमी है और हो जाते हैं और उनका ईमान जाग जाता है। ना वो पढ़ते हैं ना वो देखते हैं क्या लिखा है, लेकिन फौरन ही उस पर फतवा ठोकने देते हैं और उसको तौहीन रसालत का मुंतकिब करार दिया जाता है। ये यहाँ के लोगों की एक मेंटालिटी भी है और हमने ऐसे कई वाक़यात भी देखे हैं। और इसी तरह का वाक़या इशरा बाजार में भी पेश आता है और लोग उस औरत की तरफ इस तरह हजूम है बेसिकली जिसने इशरा बाजार आपने देखा होगा, क्योंकि जो लाहौर में रहने वाले हैं उनको बहुत अच्छा बाखूबी वाकिफ है इशरा बाजार से कि वो बहुत ज़्यादा हजूम होता है और बहुत बहुत दूर से लोग वहाँ पर शॉपिंग के लिए लोग आते हैं और आम रूटीन में वो बाजार काफ़ी गहमा गहमी होती है और हजूम होता है। और खातून को देखकर लोगों ने उसकी तरफ कपड़ों की जब नज़र पड़ती है तो अरबी अल्फाज में लिखा होता है। लोगों को ये पता नहीं था कि ये लिखा क्या है, लेकिन ये पता था ये बेहुरमती कर रही है औरत, ये लड़की, ये लिबास पहनकर। जब वो जाते हैं तो लड़की को खौफो हरास पैदा हो जाता है, इतना हजूम इकट्ठा होता है और एक अननाउन 1:30 पर पुलिस को अननाउन नंबर से एक कॉल मौसूल होती है और वो वहां पर कहते हैं जी एक इशरा बाजार पाकिस्तान चौक पे एक खतून ने नाजेबा ड्रेस पहना हुआ है जिसपे कलमा नाउज़ बिल्लाह कलमात लिखे हुए हैं और लोगों का बहुत बड़ा हजूम उस दुकान के बाहर मौजूद है और खतून को कह रहे हैं कि कपड़े चेंज करो, ये कपड़े उतारो और अबाया पहनो। इस तरह गुलबर्ग थाने से एक कॉल मौसूल होती है और ASP सैयदा शहर बानो नकवी साहिबा मौके पर पहुंचती है। एक बहादुर खतून जिसको सलूट मारने को दिल करता है, जिस तरह उन्होंने बहादुरी के साथ उस खतून की जान बचाई और पूरा पाकिस्तान आज उन पर फख्र महसूस कर रहा है। इतनी बहादुर खातून ASP सैयदा शहर बानो नकवी साहिबा वो मौके पर पहुंचती हैं और वो देखती हैं कि इतना बड़ा हजूम है। उस हजूम से वो मुखातिब भी होती हैं, जिसमें आपने वीडियो में ये देखा भी है किस तरह वो लोगों को मुश्तिल कर रही हैं और उनको कह रही हैं कि आप इस तरह मत करें, जो भी होगा कानून के मुताबिक होगा और ये कोई मजहब का इसमें कोई रोल नहीं है। क्योंकि एक शख्स वीडियो में आपने देखा, शख्स जो लड़की बैठी हुई है तो उसको कह रही उठो उठो उठो, तुम इस पे आयात लिखी हुई है, तुम बैठी हुई हो, इसके ऊपर बैठी हो, तुम इसकी तौहीन कर रही हो, नाउज़ बिल्लाह। ये वो मर्द आपने वीडियो में देखा होगा, वो उस औरत को उठा रहा है जो एक बर्गर पॉइंट पे बैठी है और
ASP نے اس عورت کو برگر پوائنٹ میں بٹھا کر, اپنے شوہر بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے اس لڑکی کا, اور 2-3 محافظ بھی اس دکان کے اندر ہوتا ہے, اس کا شٹر بند کر کر ASP شہر بانو نقوی صاحبہ عوام سے خطاب کر رہی ہوتی ہے, عوام کو بتا رہی ہوتی ہے, اس ہجوم کو بتا رہی ہے جو منتشر ہوا ہوتا ہے, جو کہہ رہا جی اس عورت نے توہین رسالت کی ہے, اس کو قتل اس پہ واجب ہے, اس کو قتل کر دینا چاہیے, اس کو سزا ملنی چاہیے. بہت سارے لوگوں کا ہجوم ہے, جیسے پاکستان میں ہوتا ہے, نہ کوئی نشاندہی کرتے ہیں, نہ پتہ ہے کہ اس پہ لکھا کیا ہے, فوراً اس پر سزا دینے چل پڑتے ہیں, جیسے سارے اسلام کے ٹھیکے انہوں نے لے رکھے ہیں ان مردوں نے, اور جو اس عورت کو ہراساں کر رہے تھے. اور پھر ASP بہادری سے اس عورت کو وہاں سے عبایا پہنا کر ان ہجوم سے لے کر جب باہر نکلتی ہے, اور لوگ پیچھے نعرے بھی لگاتے ہیں اور توہین رسالت کے, اور ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ عربی ڈریس ہے, اس پر ایسا کوئی توہین نہیں اس لڑکی نے کی, یہ صرف آپ کی نظر ہے جس پہ عربی لکھی ہوئی ہے, تو آپ سمجھے کہ اس پر نعوذ باللہ قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں. اس طرح نہیں تھا. اور پھر اس اور لڑکی کو تھانے لے کے جایا جاتا ہے, اس اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی اس کا ساتھ ہوتا ہے. وہاں پر ایک مذہبی اور مفتی بلاتے ہیں, اور وہ دیکھتے ہیں اس کپڑے کو, اور وہ کہتے ہیں کہ اس پر کوئی ایسی توہین نہیں اس لڑکی نے کی, کوئی عربی الفاظ نہیں ہے, یہ صرف حلوہ لکھا ہوا ہے عربی میں, جس کا معنی میں نے آپ کو بتایا خوبصورت ہے. اور پھر لڑکی سے معافی منگوائی جاتی ہے. میں پوچھتا ہوں کس حیثیت سے آپ نے تھانے میں اس لڑکی سے معافی منگوائی؟ کیا اس کا جرم تھا, کیا اس کا قصور تھا جو کہ اس سے آپ نے معافی بھی مانگی اس لڑکی نے کیمرے کے سامنے؟ حالانکہ اس کا کوئی قصور نہیں تھا, اس نے ڈیزائنر کے کپڑے پہنے تھے, عربی ڈیزائنر کے کپڑے پہنے تھے جو عام روٹین میں عرب میں یہ پہنے جاتے ہیں, مرد بھی پہنتے ہیں, عورتیں بھی پہنتی ہیں. یا اسے معافی منگوانا انتہائی غلط ہے, اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اس کا قصور بھی کوئی نہ, قصور ان لوگوں کا تھا جو بھرے بازار میں ایک عورت کی تذلیل کر رہے تھے, اس کو ہراساں کر رہے تھے, اس کو توہین رسالت کا مرتکب ٹھہرا رہے تھے, اس کو قتل کی دھمکیاں دے رہے تھے. بیسیکلی گرفتاری اور سزا تو ان لوگوں کو ملنی چاہیے جو اس ٹائم ہجوم میں موجود تھے, جنہوں نے پڑھا بھی نہیں, دیکھا بھی نہیں, اور صرف اس پر دھاوا بول دیا اور اس کو توہین رسالت کا منتکب ٹھہرا دیا. یہ ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے, ان کو معافی مانگنی چاہیے. اس عورت کو نہیں, اس خاتون کو معافی نہیں مانگنی چاہیے تھی, کیونکہ اس کا کوئی قصور ہی نہیں تھا. اس نے تو ایک ڈیزائنر کا کپڑا پہنا ہوا ہے جس پہ حلوہ ہوا لکھا ہوا ہے, اور تو کچھ اس پہ لکھا نہیں ہوا. لیکن ہماری ماشاءاللہ جاہل قوم جو فوراً کسی کو قتل اور نان مسلم اور کافر ٹھہرا دیتے ہیں, نہ اس کی تحقیق کرتے ہیں, نہ اس کو پڑھتے ہیں, نہ دیکھتے ہیں, فوراً ہمارا ایمان اتنا جاگ جاتا ہے اس کام میں, ہمارا ایمان اتنا جاگتا ہے کہ ہم کسی پہ بھی فتویٰ ٹھوک دیتے ہیں کافر ہونے کا, حالانکہ یہ ہمارا رائٹ نہیں ہے. یہ ہمیں تصدیق کرنی چاہیے, ہمیں اس پر پورا ریسرچ کر کے پھر کسی پر الزامات لگانے چاہیے. لیکن پاکستان میں اس طرح نہیں ہوتا. بغیر تصدیق کیے ہم کسی کو کافر ٹھہرا دیں گے, کسی کو توہین رسالت کا مرتکب کرا دیں گے, کسی کو ہم کہہ دیں گے یہ عاشقان رسول نہیں ہے, اس نے توہین کی ہے فوراً. اور یہ کیسز ہم نے پاکستان میں اور جہاں پر دیکھے بھی ہیں, جھوٹے بنتے بھی. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین کو, اس قدر خوبصورت ہے ہمارا دین, اور ہمیں مسلمان بحیثیت مسلمان اس طرح کا الزامات دوسرے مسلمان پر نہیں لگانے چاہیے جب تک تحقیق نہ کی جائے, اس پر پوری کی جائے, اور جب تک آپ کو اس کی پوری انفارمیشن ہو کر پھر وہ بات کی جائے. بغیر وہ ہوا میں بات نہیں کرنی چاہیے. جیسے کہ اچھلا بازار میں لوگوں نے ایک عورت پر جیسے انہوں نے توہین رسالت پر اس کو الزامات ٹھہرائے اور اس کو کیا گستاخی کی ہے, حالانکہ اس نے کوئی ایسی گستاخی نہیں کی. اور میں سلوٹ کرتا ہوں ASP سیدہ شہر بانو نقوی صاحبہ نے جس طرح بہادری کے ساتھ ایک خاتون کی جان بچائی, اور اس کو پرائڈ آف پرفارمنس کا ایوارڈ بھی اناؤنس ہوا ہے. پنجاب پولیس IG پنجاب نے کل ہی ان کے لیے ایک اناؤنسمنٹ کی ہے, ان کو ایوارڈ دینے کے لیے. ان کا ایوارڈ بنتا بھی ہے اور ان کی پروموشن بھی بنتی ہے. اس طرح کے جو پڑھے لکھے آفیسر جو آتے ہیں, اور یہ قابل فخر ہے ہمارے لیے شہر بانو نقوی صاحبہ, اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح
آگے زندگی دے اور اسی طرح ان کو ہمت بھی دے اور اچھے ان جیسے لوگوں کو پنجاب پولیس میں آنے کی بہت ضرورت ہے۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔